سن 1857 میں برصغیر میں مسلمانوں نے انگریز حکمرانوں کے خلاف جنگ آزادی شروع کی۔ انگریز حکمرانوں نے جنگ آزادی کو بغاوت یا غدر کا نام دیا۔ جنگ آزادی کی ابتدا 10 مئی 1857 کو میرٹھ کی چھاونی سے ہوئی۔ مقامی سپاہیوں نے ان کارتوسوں کو استعمال کرنے سے انکار کر دیا جن کے بارے میں مشہور تھا کہ ان پر سور اور گائے کی چربی لگی ہوئی ہے۔ اس انکار پر 75 فوجیوں کو قید بامشقت کی سزا دے کر قید کر لیا گیا۔ یہ دیکھ کر مقامی فوجی مشتعل ہو گئے اور انگریز پہرے داروں کو ہلاک کر کے اپنے ساتھیوں کو آزاد کرا لیا۔ بغاوت کی یہ آگ پورے بر صغیر میں تیزی کے ساتھ پھیل گئی اور لوگ انگریز خاصموں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے۔ جنگ آزادی میں تقریباً 7,000 انگریز افسر اور ان کے ماتحت مارے گئے، لیکن سکھوں، گورکھا فوج اور برطانیہ سے آئی ہوئی تازہ دم فوج کی مدد سے انگریزوں نے انتقام لینا شروع کیا اور 500,000 سے زیادہ مقامی لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ دہلی میں قتل عام کے بعد مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کو گرفتار کر کے رنگون بھیج دیا گیا۔ اس طرح مغلیہ سلطنت کے مکمل خاتمے کے ساتھ پورے بر صغیر پر انگریز حکومت قائم ہو گئی۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد بر صغیر میں مسلم حکمرانی کا سورج غروب ہو گیا۔ انگریزوں نے مسلمانوں کی تہذیب و تمدن پر طرح طرح کی پابندیاں عائد کر دیں۔ اس صورتحال میں مسلم قوم کی رہنمائی کے لیے سر سید احمد خان میدان عمل میں آئے۔ سر سید احمد خان نے نہ صرف علمی اور ادبی تنظیمیں قائم کیں بلکہ کئی ایک کتابیں لکھ کر انگریزوں کے ظلم سے مسلمانوں کو نجات دلائی۔ مولانا الطاف حسین حالی، محسن الملک، وقار الملک اور دوسرے مسلم رہنماؤں نے سر سید احمد خان کی تحریک میں نمایاں حصہ لیا۔ اس تحریک کو علی گڑھ تحریک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ علی گڑھ تحریک کے ذریعے بر صغیر میں کئی مقامات پر تعلیمی ادارے قائم ہوئے۔ ان علمی اداروں نے آگے چل کر مسلم قوم کی رہنمائی کی۔ 20ویں صدی کی ابتدا مسلم قوم کے لیے ایک نئی رہنمائی کا پیغام لے کر آئی۔ شملہ میں مسلم رہنماؤں نے سر محمد آغا خان کی قیادت میں وائس رائے ہند سے ملاقات کر کے بنگال کی تقسیم اور مسلم قوم کو درپیش دوسرے مسائل سے وائس رائے کو آگاہ کیا۔ 1906 میں ڈھاکہ میں بر صغیر کے مسلم رہنماؤں کا ایک اجلاس نواب سلیم اللہ آف ڈھاکہ کی رہائش گاہ پر ہوا۔ اس اجلاس میں آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام عمل میں آیا۔ 1906 میں جب مسلم لیگ بنی تو اس کے بعد دنیا بھر میں اور خود ہندوستان کے اندر چند ایسے واقعات ہوئے جنہوں نے مسلم سیاست کا رخ موڑ کر رکھ دیا۔ مثال کے طور پر بلقان اور طرابلس کی جنگیں، یا سانحہ کانپور جس میں مسجد کانپور کا ایک حصہ شہید کر دیا گیا تھا، یا پھر ایران میں انگریزوں کی مداخلت، اور پھر 1911 میں بنگال کی تقسیم کا روک دیا جانا۔ ان تمام واقعات نے مل کر مسلم سیاست کا زاویہ تبدیل کر کے رکھ دیا۔ یہ وہ دور تھا جب بانی پاکستان محمد علی جناح پہلی بار ہندوستان کی آزادی کی جد و جہد میں واضح طور پر سامنے آئے۔ وہ 1913 میں مسلم لیگ میں شامل ہوئے۔ 1916 میں ان کی کوششوں سے معاہدہ لکھنؤ طے پایا۔ اسی معاہدے کی بنا پر وہ ہندو مسلم اتحاد کے سفیر کہلائے۔ 1913 میں مسلم لیگ کا جو سالانہ اجلاس ہوا، اس میں مسلم لیگ کے مقاصد میں ایک مطالبہ شامل کیا گیا۔ یہ مطالبہ بہت اہم تھا اور وہ تھا حکومت خود اختیاری کا مطالبہ۔ اب چونکہ یہ مطالبہ کانگریس کے منشور میں بھی شامل تھا، چنانچہ دونوں جماعتوں کے منشور ایک دوسرے کے قریب آ گئے اور یوں ہندو مسلم متحد جد و جہد کی راہیں ہموار ہو گئیں۔ 1914 میں پہلی عالمگیر جنگ شروع ہوئی۔ اس جنگ کے نتیجے میں مسلمانوں کی خلافت کے مرکز ترکی پر عالمگیر جنگ میں شامل اتحادی ملکوں نے اپنی شرائط مسلط کر دیں۔ اتحادیوں میں چونکہ انگریز بھی شامل تھے، اس لیے بر صغیر کے مسلمانوں نے ان واقعات کے خلاف احتجاج کے طور پر تحریک خلافت شروع کر دی۔ اس تحریک میں مسلمان تو پیش پیش تھے ہی، مگر ہندو جماعتوں نے بھی مسلمانوں کا ساتھ دیا۔ مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، ڈاکٹر انصاری، سید حسین امام اور دیگر مسلم قائدین اس تحریک کے روح رواں تھے۔ اسی طرح تحریک ہجرت بھی انگریز سرکار کے خلاف اعلان بغاوت ثابت ہوئی۔ بعض علماء کے فتوے پر کہ مسلمانوں کو انگریزوں سے جہاد کرنا چاہیے یا پھر ہندوستان سے ہجرت کر جانی چاہیے، کم و بیش
18,000 مسلمان اپنی جائیدادیں فروخت کر کے افغانستان روانہ ہو گئے۔ گو سفر کی مشکلات اور افغانستان میں پیش آنے والے مسائل کے سبب مہاجرین بے شمار جانی و مالی نقصان اٹھا کر وطن واپس لوٹ آئے، مگر تحریک ہجرت مسلمانوں کے جذبہ حریت اور خلوص کی عظیم مثال ہے۔ ان تحریکوں میں ہڑتالیں، تمغوں اور خطابات کی واپسی، غیر ملکی مال کا بائیکاٹ، فوجی ملازمتوں سے علیحدگی اور سول نافرمانی کی تحریکیں شامل تھیں۔ دراصل یہ تحریکیں ہندو مسلم اتحاد کا عروج تھیں، لیکن جیسے ہی یہ تحریکیں اپنے اختتام کو پہنچی، ہندو مسلم راہیں ایک بار پھر جدا جدا ہو گئیں اور ہندوؤں نے مسلمانوں کے الگ تشخص کو مٹانے کی کوششیں تیز کر دی۔ 1924 میں ہندوؤں کی طرف سے مسلمانوں کے جدا گانا انتخاب کے حق کے بارے میں مخالفت سامنے آئی۔ اس سلسلے میں ہندوؤں نے اتنا شور مچایا کہ مسلمانوں میں بھی بے چینی پیدا ہو گئی۔ چنانچہ ہندو رہنما موتی لال نہرو نے مقننہ کے اجلاس میں قائد اعظم محمد علی جناح سے یہ کہا کہ اگر مسلمان اپنے جدا گانا انتخابات کے حق کو واپس لے لیں تو وہ کانگریس سے مسلمانوں کے دوسرے مطالبات منوانے کے لیے بات کر سکتے ہیں۔ قائد اعظم کی کوششوں سے مسلم قائدین کے درمیان صلاح مشورے ہوئے۔ ان قائدین میں محمد علی جوہر، مولانا شفیع داؤدی اور ڈاکٹر انصاری شامل تھے۔ صلاح مشورے کے بعد چند شرائط طے ہوئیں، جن کے بدلے میں مسلمان مخلوط انتخابات پر راضی ہو گئے۔ ان شرائط کو تجاویز دہلی کہا جاتا ہے، جو کہ یہ ہیں: سندھ کو بمبئی سے الگ کیا جائے، صوبہ سرحد اور بلوچستان کو دوسرے صوبوں کے برابر درجہ دیا جائے، پنجاب اور بنگال میں مسلمانوں کو آبادی کے لحاظ سے نمائندگی دی جائے، اور مرکزی اسمبلی میں مسلمانوں کو کل سیٹوں کا تیسرا حصہ نمائندگی دی جائے۔ 1928 میں انگریز حکومت نے نئی اصلاحات تجویز کرنے کے لیے ایک کمیشن قائم کیا۔ اس کمیشن کو سائمن کمیشن کہا جاتا ہے۔ اس میں چونکہ کوئی ہندوستانی ممبر شامل نہیں کیا گیا تھا، اس لیے ہندوستان کی سیاسی جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کمیشن کا بائیکاٹ کیا جائے۔ چنانچہ سائمن کمیشن جہاں بھی گیا، سائمن گو بیک کے نعروں سے اس کا استقبال کیا گیا۔ اس کمیشن نے ملک بھر کے کونے کونے کا دورہ کیا اور 1929 کے شروع میں واپس چلا گیا۔ اس بائیکاٹ کے دوران امور ہند کے وزیر لارڈ برکن نے ایک بیان میں کہا، ہندوستانی منفی طرز عمل اختیار کرنے کے بجائے اپنی طرف سے متفقہ دستوری تجاویز پیش کریں۔ لارڈ برکن کا یہ بیان ہندوستانی سیاستدانوں کے لیے ایک چیلنج تھا، اور اس چیلنج کے جواب میں کانگریس نے ایک آل پارٹیز کانفرنس طلب کی۔ جب یہ کانفرنس طول پکڑ گئی اور کوئی فیصلہ نہ ہو سکا، تو مسٹر گاندھی نے ایک چھوٹی کمیٹی بنائی جس کی صدارت موتی لال نہرو کر رہے تھے۔ اس کمیٹی نے 3 ماہ کے اندر اپنی رپورٹ مکمل کر لی، اور اس رپورٹ کو کہا جاتا ہے نہرو رپورٹ۔ یہ ایک ایسی رپورٹ تھی جس میں کانگریس نے نہ صرف لکھنؤ پیکٹ کی طے شدہ باتوں سے انکار کیا، بلکہ تجاویز دہلی سے، جن کو وہ خود قبول کر چکی تھی، بھی منحرف ہو گئی۔ نہرو رپورٹ میں جو مطالبات کیے گئے، ان میں مکمل آزادی کے بجائے ڈومینیشن سٹیٹس کا مطالبہ، دفاعی اور خارجی معاملات انگریزوں کو سونپنے کی تجویز، جداگانہ انتخابات کے بجائے مخلوط انتخابات کا مطالبہ، مرکز میں مسلمانوں کو محض 1/4 نشستیں دینے کی تجویز، اور اکثریتی جماعت کی حکومت بنانے کا مطالبہ شامل ہیں۔ نہرو رپورٹ نے مسلمانوں اور ہندوؤں کی راہیں الگ الگ کر دیں، اور ان تمام مسلمان لیڈروں کو ہندو مسلم اتحاد سے مایوس کر دیا جو دن رات اس کے لیے کام کرتے رہے تھے۔ انہی مسلم لیڈروں میں قائد اعظم محمد علی جناح بھی شامل تھے۔ قائد اعظم نے ان حالات کی روشنی میں اس مسئلے پر کام کیا، اور مارچ 1929 کے مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں اپنے مشہور 14 نکات پیش کیے، جن کو مسلمانوں کی بھرپور حمایت حاصل ہوئی۔ تمام صوبوں کو مساوی نمائندگی دی جائے، اقلیتوں کی قانون ساز اداروں میں نمائندگی، مرکزی مجلس قانون ساز میں مسلمانوں کو 1/3 نشستیں دی جائیں، جداگانہ انتخابات کو برقرار رکھا جائے، صوبوں کی تشکیل میں مسلم اکثریت کو ختم نہ کیا جائے، تمام فرقوں کی مذہبی آزادی، سندھ کی بمبئی سے علیحدگی، سرحد اور بلوچستان میں اصلاحات کی جائیں، تمام اداروں میں مسلمانوں کی نمائندگی، مسلم ثقافت، تعلیم، زبان اور مذہب کا آئینی تحفظ، مرکز اور صوبوں میں 1/3 مسلم وزیر لیے جائیں،
صوبہ اور ریاستوں کی منظوری کے بغیر مرکزی مجلس قانون ساز میں ترمیم نہ کی جائے، ملک کا آئین وفاقی ہو، کوئی ایسا مسودہ قانون منظور نہ کیا جائے جس کی مخالفت کسی ایک فرقے کے نمائندوں کی 3/4 تعداد کرے۔ 14 نکات کی شکل میں یہ معتدل اور معقول ترین مطالبات بھی کانگریس نے مسترد کر دیے۔ چنانچہ 29 جون 1929 میں قائد اعظم محمد علی جناح نے برطانوی گورنمنٹ کو ایک خط لکھا جس میں انہوں نے یہ تجویز پیش کی کہ تمام ہندوستانی قوموں کے لیڈروں کو ایک کانفرنس میں جمع کیا جائے تاکہ ایک متفقہ آئینی فارمولہ تیار کیا جا سکے۔ چنانچہ 31 اکتوبر 1929 میں برطانوی گورنمنٹ کی طرف سے تمام ہندوستانی لیڈروں کو مشورے کے لیے لندن بلوانے کا اعلان کیا گیا۔ گول میز کانفرنس کا پہلا سیشن 12 نومبر 1930 سے 19 جنوری 1931 تک جاری رہا۔ اس کانفرنس میں یہ طے ہوا کہ آئندہ دستور وفاقی طرز کا ہوگا، صوبوں کی حکومتیں پوری طرح سے جواب دہ ہوں گی اور سندھ کو الگ صوبہ بنا دیا جائے گا۔ گول میز کانفرنس کا دوسرا دور 7 نومبر 1931 سے 1 دسمبر 1931 تک جاری رہا۔ اس اجلاس میں مہاتما گاندھی نے اپنے سوا کسی اور کو ہندوستانی قوم کا نمائندہ ماننے سے انکار کر دیا اور آئندہ حکومت کو اکثریت کی بنیاد پر قائم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس کانفرنس کے مسلم شرکا میں قائد اعظم، سر آغا خان، سر محمد شفیع اور علامہ محمد اقبال بھی شامل تھے۔ تیسری گول میز کانفرنس 17 نومبر 1932 کو شروع ہوئی اور 24 دسمبر 1932 کو ختم ہو گئی۔ پہلی گول میز کانفرنس کے دوران ہی دسمبر 1930 میں الہ آباد میں آل انڈیا مسلم لیگ کا 21واں اجلاس علامہ محمد اقبال کی صدارت میں ہوا اور اس اجلاس میں پہلی مرتبہ علامہ اقبال کے الفاظ میں ایک الگ آزاد ریاست کا مستند تصور سامنے آیا۔ میری خواہش ہے کہ پنجاب، شمالی مغربی سرحدی صوبہ، صوبہ سندھ اور بلوچستان کے الحاق سے ایک واحد ریاست قائم کی جائے جو برطانوی راج کے اندر یا باہر آزاد اور خود مختار ہو۔ میرے خیال میں شمال مغرب میں متحدہ ہندوستانی مسلم ریاست کا قیام کم از کم شمال مغربی ہندوستان کے مسلمانوں کا مقدر ٹھہر چکا ہے۔ ہر تاریخی واقعے کا، چاہے وہ معمولی ہو یا غیر معمولی، کوئی نہ کوئی پس منظر ضرور ہوتا ہے۔ چنانچہ جب علامہ اقبال نے 1930 میں الہ آباد کے مقام پر آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ جلسے کی صدارت کرتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ شمال مغربی علاقے کے مسلمانوں کی ایک علیحدہ ریاست کا قیام، چاہے وہ حکومت خود اختیاری کی بنیاد پر ہو یا اس کے علاوہ، اس علاقے کے مسلمانوں کی آخری اور واحد منزل ہے، تو اس واقعے کا بھی ایک پس منظر ہے اور ان واقعات کا سلسلہ 1857 کی جنگ آزادی ہی سے شروع ہو جاتا ہے۔ 1857 کی جنگ آزادی میں ناکامی کے بعد مسلمانوں کو جن حالات سے گزرنا پڑا، ان حالات میں مسلمان رہنماؤں نے یہ تجویز پیش کی اور یہ محسوس کیا کہ مسلمانوں کا ایک علیحدہ قومی تشخص قائم ہونا چاہیے، اور یہی وہ سلسلہ تھا جس نے آخر کار 1930 کے جلسے میں علامہ اقبال کو یہ خطبہ دینے پر مجبور کیا۔ علامہ اقبال نے یہ خطبہ دینے سے پہلے اپنی تجویز کی حمایت میں بے شمار دلائل پیش کیے اور وہ تمام تاریخی پس منظر پیش کیا کہ کس طرح سے مسلمان مذہبی، معاشرتی، معاشی، سیاسی، سماجی، غرض کے ہر طریقے سے ہندوؤں سے ایک علیحدہ قوم ہے۔ انہوں نے اپنے یہ دلائل دیتے ہوئے یہ بتایا کہ مسلمانوں کا ماضی، مسلمانوں کا حال، مسلمانوں کا مستقبل قطعی طور پر ہندوؤں سے علیحدہ ہے، اور ہندوستان کو کسی بھی ایک آئین کے تحت برطانوی جمہوریت کی بنیاد پر قائم رکھنا اس ملک کو خانہ جنگی میں دھکیل دینے کے مترادف ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ مسلمان ایک علیحدہ ملک کیوں چاہتے ہیں۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ مسلمان اپنی تعلیم، اپنی ثقافت کو
اسلامی اصولوں سے ہم آہنگ کر کے اپنے جدید دور کے تقاضوں کو پورا کر سکیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ایک علیحدہ ریاست نہ صرف یہ کہ استحکام کا باعث بنے گی بلکہ اس سے ایسے خوشگوار نتائج برآمد ہوں گے جس کی بنا پر دونوں ملک باہم ترقی کر سکیں گے۔ علامہ اقبال نے اپنے اس خطبے میں یہ اعلان کر کے نہ صرف مسلمانوں کو بلکہ غیر مسلموں کو بھی تھوڑا سا چونکا دیا۔ اس خطبے میں علامہ اقبال نے نہ صرف دو قومی نظریے کا ایک صاف ستھرا تصور پیش کیا بلکہ مسلمانان برصغیر کی مستقبل کی راہیں متعین کر دیں۔ 1930 ہی میں چودھری رحمت علی نے اسی تصور کو پاکستان کا نام دے کر پاکستان نیشنل موومنٹ کا آغاز کیا۔ پاکستان نیشنل موومنٹ میں چودھری رحمت علی اور ان کے ساتھیوں نے گول میز کانفرنسوں کے شرکا میں اپنا مطالبہ پاکستان پمفلٹس کی صورت میں تقسیم کیا۔ ان پمفلٹس کا عنوان تھا ناؤ اور نیور۔ لندن میں گول میز کانفرنسز ہوئیں، اسی زمانے میں چودھری رحمت علی بھی لندن گئے اور انہوں نے اس گول میز کانفرنسز کے مختلف نمائندوں کو پاکستان بنانے کے سلسلے میں تجاویز پیش کی اور ایک پمفلٹ لکھا جو جس کا نام ہے ناؤ اینڈ نیور۔ اس پمفلٹ پہ چار آدمیوں نے دستخط کیے جس میں چودھری رحمت علی خود تھے، محمد اسلم کھٹک تھے اور شیخ محمد صادق تھے جو، اور عنایت اللہ خان چار صدا کے۔ تو اس پمفلٹ میں جو مین پوائنٹ انہوں نے دیا وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ملک ہونا چاہیے جس کا نام پاکستان ہو، جس کی سرحدیں انہوں نے بتائیں کہ پنجاب، سندھ، این ڈبلیو ایف پی، بلوچستان اور کشمیر۔ یہ مل کے ایک علیحدہ ملک پاکستان مسلمانوں کے لیے بنے جس کا نام پاکستان ہو۔ اس پمفلٹ کو انہوں نے وہاں بھی ڈسٹریبیوٹ کیا، لندن میں بھی، لیکن پھر انہوں نے ایک خط کے ذریعے اس پمفلٹ کو پوری دنیا میں جو ہیڈز آف دا اسٹیٹس ہیں ان کو بھیجا، اور ان کا مقصد یہ تھا کہ جو مسلمانوں کی سٹرگل ہے اس کو سب دنیا میں بتایا جائے، اور یہ کہ مسلمانوں کو ایک علیحدہ ملک کی ضرورت ہے جس کی حد بندی اس میں انہوں نے بتائی۔ اگر تاریخی لحاظ سے دیکھا جائے تو علامہ اقبال کا جو الہ آباد کا ایڈریس تھا اس میں بھی اس طرح کا کانسیپٹ دیا گیا ہے کہ مسلمانوں کے لیے ایک ریاست ہونی چاہیے، چاہے وہ برٹش امپائر کے اندر ہو چاہے برٹش امپائر سے باہر ہو، جس میں تقریباً یہی حد بندی دی گئی تھی۔ اور اسی کانسیپٹ کو لے کے اگر آپ دیکھیں تو تاریخ میں الٹیمیٹلی یہ لاہور ریزولوشن کی شکل اختیار کرتا ہے، کیونکہ لاہور ریزولوشن میں پہلی دفعہ ایک باقاعدہ طریقے سے مسلمانوں نے اپنے لیے ایک علیحدہ اسٹیٹ کا مطالبہ کیا۔ تو رحمت علی کے کام کی اہمیت اس طرح بڑھ جاتی ہے کہ وہ علامہ اقبال اور قائد اعظم کے درمیان ایک لنک تھے۔ علامہ اقبال کے کانسیپٹ کو انہوں نے واضح کر کے ناؤ اینڈ نیور میں پیش کیا، اور بعد میں جناح صاحب نے، قائد اعظم نے، اس کو آگے بڑھا کے ایک ملک کے لیے مطالبہ کیا۔ 4 مارچ 1934 کو قائد اعظم محمد علی جناح کو آل انڈیا مسلم لیگ کا صدر منتخب کر لیا گیا۔ اسی دوران برطانوی حکومت نے بہت سی دستوری تجاویز کو اکٹھا کر کے ایک وائٹ پیپر کی شکل میں شائع کیا، اور اس کے بعد 2 اگست 1935 کو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کا اعلان کر دیا گیا۔ 1935 کے قانون ہند کے تحت 1937 میں انتخابات ہوئے۔ ان انتخابات میں کانگریس نے 1771 نشستوں میں سے صرف 706 نشستیں حاصل کیں۔ انتخابات کے بعد کانگریس نے 11 میں سے 7 صوبوں میں وزارتیں قائم کیں۔ ہندوؤں نے یہ سمجھا
کہ شاید وہ رام راج آ گیا ہے انہیں انتظار تھا۔ چنانچہ ہندو وزارتوں کے مظالم کی داستانیں اخبارات میں چھپنے لگیں۔ قائد اعظم کی اپیل پر مسلم عوام نے 22 دسمبر 1939 کو یوم نجات منایا اور کانگریس کے دور حکومت میں ہونے والے مظالم کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا۔ فروری 1940 میں جب مسلم لیگ کی ورکنگ کمیٹی کا اجلاس دہلی میں ہوا تو اس میں اس لائحہ عمل کو پلان کیا گیا جو مارچ 1940 میں ہونے والے مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں پیش کیا جانا تھا۔ دراصل بہت سے مسلم قائدین ایسے تھے جنہوں نے بہت عرصے سے ملک کی تقسیم کی ضرورت کو محسوس کر لیا تھا اور اس سلسلے میں بہت سی تجاویز بھی پہلے ہی پیش کی جا چکی تھیں۔ اس اجلاس میں ان تجاویز کو بہتر طور پر سامنے لایا گیا۔ 23 مارچ 1940 کے عظیم الشان اجلاس میں ملک کی تقسیم کی تجاویز کو ایک قرارداد کی شکل میں پیش کیا گیا۔ یہ قرارداد اے کے فضل الحق نے پیش کی۔ چودھری خلیق الزمان نے اس کی تائید کی۔ اس کی حمایت میں تقاریر کرنے والوں میں مولانا ظفر علی خان، سردار اورنگزیب، عبداللہ ہارون، نواب اسماعیل، قاضی محمد عیسیٰ، آئی آئی چندریگر اور بیگم مولانا محمد علی جوہر شامل تھے۔ 1940 میں لاہور کے اس تاریخی شہر میں جو قرارداد منظور ہوئی، برصغیر کے مسلمانوں نے اس قرارداد کو قرارداد لاہور کا نام دیا، لیکن تحریک کے مخالفین نے اس کو قرارداد پاکستان کے نام سے تنقید کا نشانہ بنایا اور وقت نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ قرارداد واقعی ایک آزاد اور خود مختار پاکستان کی قرارداد تھی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے استوار کردہ خطوط پر چل کر برصغیر کے مسلمانوں نے 7 سال کی مختصر مدت میں اپنے لیے ایک الگ آزاد اور خود مختار وطن حاصل کر لیا۔ خاکساروں کی فائرنگ کوئی 3 دن پہلے ہوئی تھی جس میں کوئی 100 کے قریب خاکسار شہید ہو گئے تھے اور وہ پھر لاہور تشریف لائے قائد اعظم۔ اجلاس سے پہلے وہ اسپتال میں گئے، زخمیوں کو ملے، ان کی تیمارداری کی اور بعد میں لاہور میں جلسہ ہوا، کوئی 1.5 لاکھ سے زائد مسلمان وہاں اکٹھے تھے اور پنڈال کے باہر بہت سے کیمپ تھے جس میں یو پی، سی پی، بنگال، فرنٹیئر، سندھ، پنجاب، بامبے، مدراس کے رضاکاروں کے کیمپس تھے۔ آپ اس اندازہ لگائیے کہ یہ تمام ہندوستان کے مسلمانوں کا ایک سیاسی میلہ تھا۔ اس میں قائد اعظم نے تقریر فرمائی اور انہوں نے خطبہ دیا جس میں انہوں نے یہ واضح کیا کہ ہندو اور مسلمان دو الگ قومیں ہیں اور اب مسلمانوں کے لیے کوئی اب راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ ملک کی تقسیم کر کے ان علاقوں میں اپنی حکومت قائم کرے جہاں مسلمانوں کی اکثریت ہے۔ اس قرارداد کو پیش کیا اے کے فضل الحق نے بنگال سے، اس کی تائید کی چودھری خلیق الزمان یو پی سے اور تائید مزید ہوئی مولانا ظفر علی خان پنجاب سے، اور جب ریزولوشن پاس ہوا تو اس کا ترجمہ بھی، انگریزی کا ترجمہ بھی اردو میں کیا مولانا ظفر علی خان نے۔ اور اس کا اجلاس کا حسن یہ تھا کہ تمام ہندوستان کے جو نامور اکابرین تھے وہ موجود تھے اور پھر یہ ریزولوشن پاس ہوا جس میں یہ طے کیا گیا کہ اب مسلمانہ نے ہند کا متمع نظر یہ ہے کہ ہم پاکستان کا لفظ تو بعد میں آیا، اس وقت لاہور ریزولوشن کہا گیا کہ ان خطوں میں مسلمانوں کی حکومت قائم کی جائے جن میں ان کی غالب اکثریت ہے۔ یہ احساس میرا ہی نہیں، اس زمانے میں ان لوگوں کا بھی تھا جو میری طرح اس زمانے میں انگریزی نہیں جانتے تھے۔ میرا تو چونکہ میٹرک کا امتحان میں نے دیا تھا، انگریزی واجبی ہے، لیکن میں نے لاہور کے اس اجتماع میں یہ دیکھا کہ قائد اعظم کی بات جو نہیں سمجھتے تھے وہ بھی مسحور تھے ان کی گفتگو سے، اور انہیں بھی پورا یقین تھا کہ قائد اعظم جو کہہ رہے ہیں وہ ہو کر رہے گا۔ مارچ میں میں نے 10ویں جماعت کا امتحان دیا، میں فارغ تھا، اور یہ وہ لمحات ہیں جب غم اور خوشی کے ملے جلے جذبات لوگوں میں کار فرماتے ہیں۔
ایک طرف تو خاکساروں پہ گولی چلی تھی، اس کا غم لاہور کے در و دیوار پر دکھائی دیتا تھا، دوسری طرف ایک لہر تھی خوشی کی اور جذبے کی کہ مسلمانوں کو ایک نسب العین ملنے والا ہے۔ یہ احساس عام تھا کہ قائد اعظم کوئی نہ کوئی بہت بڑا دھماکہ کرنے والے۔ اس پس منظر میں لاہور میں مسلم لیگ کا یہ جلسہ قائم ہوا، اور اس کے سارے جو سیشن ہیں میں ان میں بطور ایک طالب علم کے موجود تھا، سب کچھ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ایک اور وضاحت میرے خیال میں ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت 23 مارچ کا دن ہم مناتے ہیں، 23 مارچ قرارداد لاہور کے پیش کرنے کا دن ہے، اس کی منظوری 24 مارچ کو ہوئی۔ لیکن یہ عجیب بات ہے کہ 23 مارچ کو جب یہ قرارداد پیش ہوئی، اگلے دن ہندو اخباروں نے، ٹریبیون نے اور بعض دوسرے اخباروں نے جلی سرخیاں لگا دی کہ قائد اعظم نے پاکستان بنا دیا۔ اس قرارداد میں کو قرارداد لاہور کہا گیا تھا، لیکن جب بار بار ہندو پریس نے اسے قرارداد پاکستان کہنا شروع کر دیا، تو قائد اعظم نے کہا کہ ہاں ہم اسے مانتے ہیں اور یہی ہمارا نعرہ ہوگا، حصول پاکستان۔ چنانچہ اس کے بعد قرارداد لاہور جو ہے وہ قرارداد پاکستان کہلانے لگی۔ 1941 میں پھر قائد اعظم نے اس قرارداد کو مسلم لیگ کی کریڈ کا حصہ بنایا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں 23 مارچ 1940 کو قرارداد لاہور منظور ہوئی۔ پہلے اس جگہ کو منٹو پارک کہا جاتا تھا، لیکن پاکستان بننے کے بعد اس کو اقبال پارک کا نام دیا گیا۔ 23 مارچ 1940 کی یادگار صبح پورے ہندوستان سے مسلمان یہاں پر اکٹھے ہوئے اور اپنی منزل کا تعین کیا، یعنی برے صغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک الگ مسلم ریاست کا قیام۔ اس جگہ کو تاریخی مقام بنانے کے لیے یہاں پر ایک عظیم الشان مینار تعمیر کیا گیا۔ اس مینار کو مینار پاکستان کہتے ہیں۔ مینار پاکستان کی ہماری تاریخ میں بہت اہمیت ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آزادی کے سفر کا سنگ میل رکھا گیا۔